السلام عليكم دوستو، كي على ديك تاع خوشو تاع بس تاع خير خديت سيوت الصباح كده دوپہر کے 1 بج کے 114 ہو گیا ہے اور ہم لوگ اٹھے ہیں خیر سے اور یہاں پہ بھائی جان سی اس کو کاش اس ما عرفت کیا لا سو انا انا مزافني لا سو انا صورك يعني كده باسپورت سائز فوتو يعني يلا ايه صور شخصيه ما فهمت شنو ناقصك هون كيف مو اوكي ها طعمه واحد ما بقى تو اشرب عشان كده ما بشربها خلاص برا يعني تو خير ابھی ہم لوگ چیک آؤٹ کر رہے ہیں جا رہے ہیں جا کے کچھ کھا لیں گے پھر اس کے بعد نکلیں گے سیدھا مدینہ سیدھا خیر سے مدینہ کے لیے بھائی ہاں بھائی مدینہ کے لیے نکلیں گے مدینہ کے لیے میرے بھائی جی ہاں یہ کیمرہ اٹھایا وہاں پہ تو خیر میں کیا نام ہے کیا کہتے ہیں موبائل سے ہی میں ویڈیو بناؤں گا چارجر ہاں تو یہاں سے ابھی نکلتے ہیں خیر سے انشاءاللہ يلا خلاص خلينا نشيل اغراضنا يلا نتوكل يعني نروح نتغدى ونطلع باذن الله يلا بس تو یہاں کا آج کا دن یہیں سے اسٹارٹ ہوتا ہے فرام سعودی عربیہ الرياض سے چلیں السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، خوش ہیں؟ ابھی ہم لوگ آئے ہوئے ہیں بھائی، یہ کس مطعم نموذج طازج بلا طازج ناضج ناضج روب ها روب يوغر روب ايوه جيب روب تو مندية گوشت دجاج مغلي ها اثنين ولا اقول جيب اثنين ايوه جيب ما عندهم شوربة؟ لا بھائی ہم لوگ ابھی بیٹھے ہوئے یہاں پہ کھانا مانا کھا کے پھر خیر سے نکلنا ہے مدینہ کے لیے تو یہ کرتے ہیں بسم اللہ صبر خلنا ناكل الحين تصوير ہم بسم اللہ کرتے ہیں کھانے کے بعد آپ لوگ سے ملتے ہیں دوستو الحمدللہ کھانا وانا ہم لوگ نے کھا لیا ابھی خیر سے بس نکلتے ہیں مدینہ کے لیے انشاءاللہ مدینہ کی طرف انشاءاللہ نکلتے ہیں وہی 8 گھنٹے کا میرے خیال سے سفر ہے 800 کلومیٹر یہاں سے اسی طرح کچھ ہے 800 کلومیٹر ہے میرے خیال سے یہاں سے میں اور مروان اور دوسرا دوست ہے جو ماجد ہے وہ ابھی تک آیا نہیں ہے وہ ماشاءاللہ نکل گیا دے قسم کو کیا آ رہا ہے یار ابھی ہم لوگ یہاں سے خیر سے نکلیں گے سیدھا مدینہ کے لیے ابھی ٹائم ہو رہا ہے 3:18 خیر سے وہی بس رات کے 12 بجے ہو گئے میرے خیال سے یا 1 بجے ہم لوگ خیر سے پہنچیں گے وہاں پہ اس کے بعد وہی بھی یہاں یہیں سے ہمیں جاتے جاتے ہمیں جلدی سے بکنگ کرنا ہے ہوٹل اور وہ اپلیکیشن بھی ہمیں ڈھونڈنا ہے جو مدینہ منور کے اندر ہمیں اجازت دیں مطلب وہ اپائنٹمنٹ لیتے ہیں نا بندہ اپائنٹمنٹ بندہ لے کے پھر انٹری دیتا ہے چلو چیک کروں وہ کیا چیز ہے پھر میں آپ لوگوں کو کے ساتھ شیئر کروں گا وہی اپلیکیشن جس سے آپ لوگ کو اپائنٹمنٹ لینا پڑتا ہے ابھی نکلتے ہیں خیر سے ملتے ہیں آپ لوگ سے بھائی ابھی ہم لوگ پہنچے ہیں ہم لوگ ابھی راستے میں زمان کے راستے وہاں پہ مایا پیٹرول پمپ پہ رکے پھر یہ گاڑی کا جو تھا فیول پمپ ساکٹ جو تھا وہ ایشو دے رہا تھا اس کو میں نے بنا دیا اور ابھی جو ہے ہم لوگ وہاں سے رک نماز ماس پڑھ کے تو یہ کلیچا جو ہے نا کلیچا مینی یہ ہم لوگ نے لیا ہوا ہے یہ میرے خیال سے ہمارے جو بلوچستان کی گاؤں ہے نا یہ ہے اس کو ہم لوگ کہتے ہیں میٹھا روٹی
ميتا روتي لكن ये जो उसके अंदर जो जूसी है ना वो उसको कहते हैं डिप्स वो है जो जो उसका मिठाई जो खजूर का जो होता है मतलब जो क्या कहते हैं उसको जो वो ये खैर उस वो अभी लगा रहे हैं बता रहे हैं खैर क्योंकि आगे का सफर और भी बचा हुआ है और मेरा जो कैमरा मैन है आज वो है माजिद मंसूरी पीछे वो खैर वो मरवान है और ये अभी हम लोग कर रहे हैं كده بي ها في ابي اجي كسبه خاص بجا وانا بيرابي هو الحمد لله في الماضي كله ما يضروا من قبل راو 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 من هنا ادرا بدك سكه يومته السلام علیکم صبح بخیر دوستو کل ایکچولی ہم لوگ بہت تھکے ہوئے تھے تو میں نے آپ لوگ کو ہوٹل نہیں دکھایا آج آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ انٹرنس ہے پھر بیڈ روم تھری بیڈس بیڈس سب سے زبردست چیز پتا کیا ہے مزے دینا سامنے آپ لوگ دکھائیں یہ زوم کر رہے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں سامنے نظر آنا ہے وہ یہ جی اب یہاں سے ریڈی ہو کے نکلیں گے انشاءاللہ مسجد نبوی کے لیے مسجد نبوی کے لیے پھر اس کے بعد ایک دو گھنٹے کے بعد اس کے بعد خیر سے مکہ پیس تقریباً پڑا 412 good tax ابھی ایسے ملتے ہیں مسجد النبوی کے لیے ریڈی ہو گئے ہیں سامع ماما نے ایک دفعہ چیک آؤٹ ہم لوگ طبیعت سردی لا ایجی ولا واحد تحرك ما خالف جزء فوق احنا ضغط فوق يا سياخي كلهم يوم شفت الجبال حوالي المدينه ما شاء الله يا اخي سبحان الله لا اله الا الله انا نزلت جیسے بھی اپ کو میں کر لے لیا ہوگا لوڈ کرنے کے بعد میرے خیال سے مطلب اپ لوڈ کروں اس کے بعد ہو گئی کوئی کار کلو خمسہ اے کلو ہاں انا جبت هذا هذا من نص واحد واحد ثاني فوق ثاني تا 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 هذا جون فلور هذا ابھی میں اپ کو جب دکان میں تو اپ مجھے ظاہر نہ تو خیر سے جب ہم پہنچیں گے اب یہاں سے جب ایگزٹ ہوں گے آپ لوگ دیکھ لینا ہوٹل سے جو ایگزٹ نکلنے کا راستہ مطلب کس طرح کی جگہ ہے ویو زبردست ہے پیچھے پہاڑ ہے بڑا خوبصورت ہے پہاڑ کے بارے میں مجھے پڑھنا لیکن میں نہیں پڑھوں خیر حرام الطريق ہاں ہم مسیا ہاں نطلع دین نمشي شو بدي برتين کچھ کام آئی نہیں خالقين
تحطه شيء؟ لا هذا اللي أكل راستن مسجد النبوي سيده جواقي السيجناله سيجناله سيده سيده مسجد النبوي بالكل سامع ہم لوگ خیر سے جا رہے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاک کے قبر پہ حاضری دینے کے لیے وہاں پہ پھر اس کے بعد کیونکہ اپلیکیشن تو کام نہیں کر رہا تھا تو اسی وجہ سے ابھی جو نیا سسٹم لوگ نے شروع کیا جو اپلیکیشن ہے اس کے تھرو آپ کو اپوائنٹمنٹ لینا پڑتا ہے نا کیونکہ بہت ہی رش ہوتا ہے تو اسی وجہ سے وہ اپلیکیشن کے تھرو جو ہے نا آپ جو اپنے ٹائمنگ لیں گے کہ آپ کو 7 منٹ کا اجازت ہوگا اندر فور وزٹنگ یہ اس پر یہ بندے نے جو ہمیں بتایا یہاں پہ تھا تو ابھی دیکھ رہے ہیں یہاں سے ہم جا رہے ہیں تعرف يوم الجمعة مروان يشلون هالأشياء الصلاة مرة هذا هو الماي اللي قلت انت عليه
ماشي دخول ماشي مسكر. السلام عليكم تو دوستو، خیر سے ہم لوگ پہنچ گئے میقات جو مدینے سے نکلتے ہوئے آتے ہیں. نام سوری میں بھول گیا، میں ویسے مینشن کر لیتا ہوں نیچے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. تو یہاں پہ ہم لوگ آ گئے، ابھی ہم لوگ نے وضو کیے، کیا نام ہے، نماز پڑھے اپنے، نام لے کے انشاءاللہ یہاں سے نکلتے ہیں مکہ کے لیے. خیر سے یہاں پہ ماشاءاللہ سارے ہمارے مسلمان بہن بھائی سارے سب لوگ آئے ہوئے ہیں. یہاں پہ آ کے بھائی یہاں سے ابھی حرم پہن کے نا ایک الگ سے ایک فیلنگ اسٹارٹ ہوتا ہے قسم سے. ماشاءاللہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. ابھی آگے جا کے ذرا دیکھتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں میں نے پہنا ہوا حرم پہن سے نکلتے ہیں آگے کی طرف. ملتے ہیں آپ سے، آپ لوگ اس سے آگے. یہاں پہ شور شور تھوڑا سا زیادہ ہے. شير عين لك يا شير، والله اي والله عين لك يا شير، اي والله عين الله زمزم ان شاء الله بالطريق. اي والله والله يبعد منك المصايب اللي يجيب قرانك. امين يا رب. الله يزين شل الجقول ولا بيرد عندك ثاني مره يا رب. امين امين يا رب. ويحفظ قراجك ان شاء الله وكل سامانك يرجع. امين. اي على هذول مصفح كله ياخذون سباين وياخذون ان شاء الله. الله يعطيك الصحه والعافيه. درنفيس درنفيس. الحجر الأسود ما أتنا عليه، كلها تروح عليه.